کہتے جی کہ بعض علماء جو ہیں مولوی حضرات کہتے ہیں کہ فجر کی سنتیں پڑھ کے لیٹ جائیں، اصل میں مصیبت یہی ہے کہ حدیث تو پڑھ لیتے ہیں لیکن سمجھتے نہیں. حضور پاک اپنے گھر میں سنتیں پڑھتے تھے، مسجد میں نہیں پڑھتے تھے، تو گھر میں سنتیں پڑھنے کے بعد حضور تھوڑا لیٹ جاتے تھے، اس کے بعد حضرت بلال آتے تھے، پھر حضور اٹھتے تھے چلتے تھے. تو اگر تم نے بھی گھر میں سنتیں پڑھی ہیں تو لیٹ جاؤ، مسجد کو تو ہسپتال نہ بناؤ. ایک آدمی نے مجھے کہا کہ ماں ابو حنیفہ کو 17 حدیثیں یاد تھیں. چلو شکر ہے اتنا تو مان لینا کہ 17 یاد تھے، ہم تو ایک حدیث کا بھی اتنا بڑا مقام سمجھتے ہیں جس کا کوئی حد ہی نہیں ہے. جنہوں نے سب سے پہلے حدیث کی کتاب لکھی ہے اور جس کی سند جو ہے وہ ثلاثی ہے، امام بخاری کی ساری حدیث میں صرف 22 حدیثیں ہیں ثلاثی، لیکن امام صاحب کی ساری روایات ثلاثی ہیں.